حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دور آیا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے بخاری شریف حدیث صفحہ نمبر 210 ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کان اذا قحتو استسقا بالعباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب قحط سالی کے حالات پیدا ہوتے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسجد نبوی کے منبر پر حضور کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب کو ساتھ لے جا کر ان کے وسیلے سے اللہ سے بارش کی دعا مانگتے. جملہ سنیے، یہاں سے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دل میں جو اہل بیت کی محبت اور عقیدت ہے اس کا بھی اندازہ ہو سکتا ہے. منبر حضور کا، چچا جان حضور کے، ہاتھ حضرت عمر کے. حضرت عمر حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں آپ بھی دعا کریں، وہ بھی دعا مانگتے. حضرت عمر فاروق یہ دعا مانگتے، سنیے انتہائی کمال کی. اللہم انا کنا نتوسل الیک بنبینا صلی اللہ علیہ وسلم فتسکینا. یا اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ظاہری حیات مبارکہ میں ہم حضور کے وسیلے سے قحط سالی میں آپ سے دعا مانگا کرتے تھے تو تو ہمیں بارش عطا کرتا تھا. وَإِنَّا نَتَوَسَّلُ إِلَيْكَ بِعَمِّ نَبِيِّنَا. اب ہم نبی پاک کے چچا حضرت عباس کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، فسقنا، مالک بارش عطا فرما. حضرت انس فرماتے ہیں حضرت عمر جب اس طرح دعا مانگتے اللہ بارش عطا فرما.